أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے دوستو، آج ہم آپ کو اپنے پیارے دوستوں کو رکوع میں، جب نماز میں آپ کھڑے ہوں تو رکوع سے کھڑا ہونے کی جو دعا پڑھی جاتی ہے، عموماً ہم لوگ نہیں پڑھتے، جو پڑھی جاتی ہے دعا، وہ آج ہم اپنے دوستوں کو بتاتے ہیں. رکوع سے کھڑا ہونے کے بعد یہ دعا پڑھیں: سامع اللہ لمن حمدہ، ربنا لک الحمد، حمد کثیرا طیبا مبارکا فیہ. ترجمہ سماعت فرمائیں: اللہ نے اس کی بات سن لی جس نے اس کی تعریف کی. اے ہمارے رب، تعریف تیرے لیے ہے، بہت پاکیزہ بابرکت تعریف. پیارے دوستو، اس پیاری دعا کو اپنے رشتہ داروں، دوستوں، بھائیوں اور والدین کے ساتھ شیئر ضرور کریں.